अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ हा दुरूद आक़ाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दुआ और इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। इस्टेब्लिशमेंट की बैसाखियों पर बनी हुकूमत को कान से पकड़कर घसीटा जा रहा है और सदर आसिफ अली जरदारी को बड़े घर से टेलीफोन कॉल आई है, जिसके बाद आसिफ अली जरदारी मजामत का इस्तारा बनने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन देखना यह है कि कितनी देर तक वो सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़े रहते हैं और कितनी देर में ये दीवार रेजा रेजा बिखर जाती है। मिसाक मफामत का एक ढकोसला है। मिसाक मफामत की बात एक ऐसे वक्त में की जा रही है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक और कारकुन अहमद शाह नामी जिले शाह की तरह मौतो हयात की कश्मकश में है। यूं कहा जाए कि क्रिटिकल हालत में है, इंतहाई तशवीशनाक हालत में, तो ये कहना गलत नहीं होगा। और उसके साथ ही ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे आप लड़ाई में किसी को बहुत ज्यादा मारे, मारपीट करें, आप उसके घर वालों की इज्जत और असमत से भी खेल जाए, आप चादर और चार दीवारी के तकद्दुस को भी पायमाल कर दें और उसके बाद आप ये कहें आओ सुलह कर लेते हैं, आओ फ्रेंडली मैच खेल लेते हैं। अच्छा, उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि एस्टैब्लिशमेंट और अदलिया के माबैन भी अब लड़ाई बढ़ने वाली है। एक तो पहले अदलिया की जानिब से केस का फैसला दिया गया था जिस पर एस्टैब्लिशमेंट बहुत नाला थी। अब एक और फैसला ऐसा है जो हाई कोर्ट की सतह पर दिया गया और एस्टैब्लिशमेंट बहुत नाराज है और एस्टैब्लिशमेंट ये चाहती है कि उसको अनडू किया जाए। और अगर ये फैसला अनडू ना हुआ तो आने वाले दिनों में घमसान का रन भी पड़ जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक और रूपोश रहनुमा खैबर पख्तूनख्वा में जाए अमान ढूंढ रहे हैं और उनकी मुलाकात अली अमीन गंडापुर से हो गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की केपी गवर्नमेंट भी बड़े बड़ों को खटक रही है और अब शिद्दत से ये बयानिया बनाया जा रहा है कि केपी पे गवर्नर राज लगाया जाए। ये तमाम तर मामला आज के इस व्लॉग का हिस्सा होंगे, लेकिन उससे पहले मैं इंतहाई अदब से आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना इसलिए मत भूलिएगा कि इससे हमारा मैसेज तक पहुंचता है और अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपकी निगाह से गुजरती रहेगी। सबसे पहले तो मैं मेन खबर के ऊपर ही आता हूं जनाब। मेन खबर यह है कि आसिफ अली जरदारी साहब को बड़े घर से टेलीफोन आया है, टेलीफोन कॉल आई है और एक पैगाम पहुंचा दिया गया है। मैंने आज से ठीक 3 रोज पहले आपको खबर दी थी कि जो बड़े घर का मकीन जा रहा है ना घर खाली करके और मिनिस्टर इनक्लेव में चला गया है, उसने ऐसी बुलेट प्रूफ गाड़ी नहीं मांगी, उसने ऐसी प्रोटोकॉल नहीं मांगा, बल्कि उसको पता है कि जुज वक्ती कयाम मैंने यहां करना है और उसके बाद मेरे लिए एक और ओहदा तैयार किया जा रहा है। क्योंकि इस वक्त 3 से 4 ऐसी शख्सियात हैं जिन पर इस्टेब्लिशमेंट की आंख है और वो इस्टेब्लिशमेंट की आंख का तारा बने हुए हैं। ऐसी जैसे आप बड़ी अपने फेवरेट बच्चे को देख कर नहीं ऐसे आप करते हो और अब कहते हो मेरा सोना, क्यूटू लगता है बहुत ज्यादा, बिल्कुल उसी तरह से एस्टैब्लिशमेंट के बड़े क्यूट क्यूट बच्चे हैं। उनमें से एक बच्चा है जिसका नाम है अनवारुल हक काकड़, केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर रहे। अब अनवारुल हक काकड़ साहब को एक और बड़ा ओहदा देने की कोशिश हो रही है और वो ओहदा कोई और नहीं है बल्कि चेयरमैन सेनेट का ओहदा है। मैं आपको ये बता दूं कि यूसुफ रजा गिलानी साहब मेंबर कौमी असेंबली बन गए, यानी बतौर मेंबर कौमी असेंबली उन्होंने अपने ओहदे का हल्फ ले लिया। वो बड़े स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट थे चेयरमैन सेनेट के लिए। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से शेर रहमान का नाम भी लिया जाता रहा, लेकिन यूसुफ रजा गिलानी साहब इस ओहदे के लिए बड़े फेवरेट थे। और इतलात अब ये आ रही है जरा से कि यूसुफ रजा गिलानी साहब ने पार्टी को एतमाद में लिए बगैर बतौर मेंबर कौमी असेंबली ओहदे का हल्फ लिया है और यूसुफ रजा गिलानी ये समझते हैं कि शायद उनका कहीं ना कहीं कुछ चांस बन जाए और कुछ ना कुछ ऐसा हो जाए कि जिसके बाद वो इसी सेटअप के अंदर वजीर आजम भी लग जाए। तो यूसुफ रजा गिलानी साहब को कहीं ना कहीं से शायद खकान अब्बासी वाली वाइब्स आ रही है कि जिस तरह शायद खकान अब्बासी का पूरा निकल आया था तो शायद मेरा भी निकल आया। और आसिफ अली जरदारी साहब अब सैंडविच बने हुए हैं। आसिफ अली जरदारी साहब ने एक बात तो मानी इस्टेब्लिशमेंट की और वो बलूचिस्तान के फ्रंट पर है कि सरफराज बुगटी को उन्होंने चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान लगा दिया और वो भी इस्टेब्लिशमेंट का मंजूर नजर और आग का तारा था। अब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक और प्रेशर डाला जा रहा है कि आप चेयरमैन सेनेट के लिए अनवारुल हक काकड़ को सपोर्ट करें। अब ये फैसला आसिफ अली जरदारी साहब के लिए बहुत मुश्किल है और उनको पता है कि उनकी पार्टी की तरफ से भी इस पर रेजिस्टेंस आएगी, बिलावल भुट्टो भी इस पे रेजिस्ट करेंगे, लेकिन ऊपर से प्रेशर आ रहा है कि आपने अनवारुल हक काकड़ को ही सपोर्ट करना है। क्योंकि मैं आपको बता दूं कि पीपल्स पार्टी की सेनेट में मेजॉरिटी बनने जा रही है। पीपल्स पार्टी का इस्तेहकाक भी है कि उसका चेयरमैन सेनेट हो और आसिफ अली जरदारी से पूछे बगैर और उसको एतमाद में लिए बगैर तो चेयरमैन सेनेट नहीं लगाया जा सकता। अगर आपने अनवारुल हक काकड़ को भी चेयरमैन सेनेट लगाना है तो अब आसिफ अली जरदारी ऐसे में क्या करेंगे, ये उनका एक बहुत बड़ा इम्तहान है। और अगर अब इस्टेब्लिशमेंट की बात मान भी ली जाती है, वैसे तो बिलावल साहब के मुझे वो यादगार जुमले याद आ रहे हैं जो उन्होंने एक सहाफ़ी से
متی اللہ جان سے سپریم کورٹ کے احاطے میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ بھئی اگر میں نے کوئی اسٹیبلشمنٹ سے ملاقات کی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی کو بات مانی ہے، تو پھر آپ ثبوت لے کے آئیں. تو اس سے بڑا ثبوت اور کیا ہے کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کی چھتر چھایا میں جو کیئر ٹیکر انٹیریئر منسٹر تھا سرفراز بگٹی کو، جس کو استعفیٰ دلا کے پیپلز پارٹی میں شامل کرایا گیا اور اس کے بعد بلوچستان میں حکومت بنا دی گئی، اس سے بڑے اور شواہد کیا ہوں گے؟ اور اس کے بعد اب جو ہے وہ انوار الحق کاکڑ کو اگر چیئرمین سینٹ لگا دیا جاتا ہے تو پھر یہ تاثر تو مزید گہرا ہو جائے گا کہ پیپلز پارٹی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ساز باز کرنے والی جماعت ہے. وہ پولیٹیکل پارٹی جس نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ گٹھ جوڑ کیا ہے. اور پھر کاکڑ صاحب کو اگر چیئرمین سینٹ لگایا جاتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کو یہ کہا جائے کہ بس یہ نون لیگ کی حکومت جائے گی اور آپ کی حکومت آ جائے گی، کوئی یقین دہانیاں کرائی جائیں. تو ایسے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کو گٹھ جوڑ زرداری صاحب کرتے ہیں یا ان کی جماعت، جب وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے فیصلے تو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں ہوتے ہیں، تو کیا ان کی جماعت یہ فیصلہ کرنے دے گی؟ آنے والے دنوں میں یہ بڑا امتحان ہے. اور میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آصف علی زرداری صاحب کو ایک اور پکچر دکھائی جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ حضور آپ کی جو ایوان صدر پہنچنے کی خواہش ہے نا، وہ بھی دھری کی دھری رہ سکتی ہے. اس لیے ابھی 9 مارچ کو انتخاب ہونا ہے، تو صدر لگنا ہے کہ نہیں لگنا؟ صدر لگنا ہے تو اس سے پہلے اس پہ سائن کر کے دیں کہ چیئرمین سینٹ کے لیے آپ کی پوری پارٹی انوار الحق کاکڑ کو سپورٹ کرے گی. تو اپنے فیورٹ بچے کو اب چیئرمین سینٹ لگانے کے لیے بڑے گھر والے بڑے جتن کر رہے ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ آصف علی زرداری لیٹ جاتے ہیں، بیٹھ جاتے ہیں پیروں میں، مان لیتے ہیں، کیا ہوتا ہے. میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں کہ لاک کر لیا گیا ہے انوار الحق کاکڑ کا نام، اور اب سارا کا سارا معاملہ پیپلز پارٹی پہ آ کے کھڑا ہو گیا ہے، آصف علی زرداری پہ آ کے رک گیا ہے. اگلا معاملہ یہ جناب کہ میثاق مفاہمت کی بات کی جا رہی ہے. آج شہباز شریف نے میثاق مفاہمت کی بات کی، اس سے پہلے بلاول نے کی، اب آصف علی زرداری بھی آپ کو میثاق مفاہمت کی بات کرتے ہوئے دکھائی دیں گے. یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جب مار کٹائی بہت زیادہ ہو جائے، آپ کسی کے گھر میں گھس کے مارے اس کو، آپ اس کو لاتوں اور گھوسوں سے مارے، اس کو لہو لہان کر دیں، آپ اس کے بعد اس کو اور اس کی فیملی کو یہ کہیں آؤ بھائی صلح کرتے ہیں، آؤ فرینڈلی میچ کھیلتے ہیں، آؤ صلح کر لیتے ہیں نا. ایسے ہوتا ہے نا جیسے کوئی ڈان ہوتا ہے، کوئی بہت ہی طاقتور ہوتا ہے، تو وہ کہتا ہے پہلے مار کٹ لو اس کے بعد صلح کر لیں گے. تو یہ ایک طریقہ واردات ہے. تو بالکل اسی طرح سے آپ نے ریکارڈ دھاندلی کی، میس ریگنگ کی، آپ نے عمر ایوب کے حوالے سے جو تقریر تھی اس کو آج ہی ہم نے دیکھا کہ پاکستان ٹیلی ویژن کے اوپر نشر نہیں کی گئی، بند کر دی گئی. آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے، آپ عمران خان کی تصویر نہیں چلا سکتے، آپ اس کو ڈسکوالیفائی کرتے ہیں، آپ اس کے اوپر بیک ٹو بیک کیسز بناتے ہیں، آپ اس کو جیل میں ڈال دیتے ہیں، آپ اس کے کارکنان کی پکڑ دکڑ کرتے ہیں، آپ خواتین کو جیل میں اٹھا کے ڈال دیتے ہیں، آپ جو بن پاتا ہے کرتے ہیں. آج ہی ایک کارکن ہے پاکستان تحریک انصاف کا جو سیٹرڈے کے پروٹیسٹ کو جی پی او چوک سے پکڑا تھا، اور اب ویژولز بھی سامنے آ گئے ہیں جی پی او چوک سے اس کو گرفتار کرنے کے. دیکھا جا سکتا ہے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے، وہ ہٹا کٹا ہے، مطلب تندرست ہے. اور پھر رپورٹڈلی اور ایلیجڈلی جو وہاں پر پولیس فورس تھی اس کی طرف سے اس کو پولیس کسٹڈی میں کہا جا رہا ہے کہ بہت مارا ہے، اتنا مارا گیا ہے کہ اس کی حالت بڑی کرٹیکل ہوئی. اس وقت وہ جنرل ہاسپٹل میں ہے. اب سے کچھ دیر پہلے حماد اظہر صاحب کا ٹویٹ میری نظر سے گزرا اور انہوں نے لاہور کے ٹکٹ ہولڈرز، کارکنان کو، لیڈرشپ کو یہ کہا کہ فوری طور پر آپ جنرل ہاسپٹل پہنچے کیونکہ ہمارے کارکن کی حالت ٹھیک نہیں ہے، تشویشناک بتائی جا رہی ہے. اس کے گھر والوں کو بھی اس سے نہیں ملنے دیا جا رہا، حتیٰ کہ والدہ کو نہیں ملنے دیا جا رہا. اس کا جب بھائی وہاں اس سے ملاقات کے لیے پہنچے تو بھائی کو بھی دھر لیا گیا. تو انتہائی تشویشناک حالت ہے احمد شاہ کی، اور اگر یہ ہوتا ہے تو یقیناً بڑا کنڈیمنیبل ہے، یہ انتہائی قابل مذمت بھی ہوگا. تو ایسے میں آپ میثاق مفاہمت کی بات کر رہے ہیں، بھئی ایسے تو میثاق مفاہمت نہیں ہوا کرتے، اور نہ ہی ایسے آپ کے ساتھ کوئی بیٹھے گا مار کے، اس کو دبا کے، اس کو پریشرائز کر کے. بالکل اسی طرح سے اگر اب یہ خبر فلوٹ کر رہی ہے کہ میثاق مفاہمت اگر نہ کیا آپ نے نا تو ہم کے پی کے اندر گورنر راج لگا جائیں گے. یعنی میثاق مفاہمت کرے، بیٹھے، کٹ بھی کھائے، بیٹھے بھی، نہیں بیٹھیں گے تو اور ماریں گے. ہم کے پی میں جو آپ کی حکومت ہے وہ چھین لیں گے. اب کے پی میں جو حکومت ہے پاکستان تحریک انصاف کی، اب پاکستان تحریک انصاف کے بہت سے لوگ جو روپوش تھے وہ کے پی میں اپنی روپوشی کو ختم کر کے سامنے آتے جا رہے ہیں. شبلی فراز صاحب آج علی مین گنڈا پور سے ملے اور ان کے ساتھ ایک اور ممبر قومی اسمبلی بھی پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھنے والے انہی کے ساتھ موجود ہیں. یہ دیکھا جا سکتا ہے. اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اب جو حکومت بنی ہے، اگر یہ کہا جائے کہ 2018 میں حکومت اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں پر تھی اور خود پاکستان تحریک انصاف نے ایکسیپٹ کیا، تو شاید آج مہا بیساکھیاں اس حکومت کے پاس ہیں. لیکن اس حکومت سے علیحدگی اختیار کرنے والے، یعنی پی ڈی ایم سے نکلنے والے، وہ بی این پی مینگل ہو، سردار اختر جان مینگل ہوں، وہ مولانا فضل الرحمان ہوں، وہ محمود خان اچکزئی ہوں، ان کو اندازہ ہے، اور وہ بڑے گھاک سیاستدان ہیں، وہ حکومتوں میں رہے ہیں، کہ یہ حکومت زیادہ دیر چلنے کی نہیں ہے.
جو حکومتیں اسٹیبلشمنٹ کے بیساکھیوں پر بنتی ہیں ان حکومتوں کو بلیک میل کیا جاتا ہے، ان کی لیجیٹیمیسی نہیں ہوتی، ان کو کان سے پکڑ کے گھسیٹا جاتا ہے اور اس کو ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے عمران خان کی گورنمنٹ کو کیا تھا۔ تو میرے سمجھدار پاکستانیوں، کیپ یور فنگرز کراسڈ، الٹی گنتی شروع ہو گئی ہے اور الٹی پڑ گئی سب تدبیریں کچھ نہ دوا نے کام کیا۔ آئی ہوپ کہ میری بات آپ تک پہنچ رہی ہوگی، پہنچ جائے تو آگے پہنچانے میں ہماری مدد کیجیے گا، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے بیل آئیکن پریس کر دیجیے گا، چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔